यहाँ पर आप देखें सल्ले है, वक्फ जायज़ है, गोल दायरा भी है। यहाँ पर देखें काफ के ऊपर 2 ज़बर की तनवीन है। यहाँ पर देखें या मुशद्दद है। तो यहाँ पर पहुँचकर बाद लोग परेशान रहते हैं कि हम यहाँ पर वक्फ करें या ना करें, और करें तो किस तरह करें, पढ़ें तो किस तरह पढ़ें। तो इसके बारे में आपको बताऊँगा कि यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा। यहाँ पर भी देखें आप, ये 2 ज़बर की तनवीन है। यहाँ पर भी देखें आयत है, उसके ऊपर ला है। यहाँ पर देखें या मुशद्दद है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ना है इसके बारे में आपको बताऊंगा। यहाँ पर भी देखें वही सूरत है, यहाँ पर भी देखें। तो ये सब बताऊंगा आपको आज के इस वीडियो में। इधर देखें नून के ऊपर छोटा सा मीम है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ना है इसके बारे में आपको बताऊंगा कि यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा। आप यहाँ पर देखें, ये जो पूरी आयत है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये इसको पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल है। बाज़ लोग जो है यहाँ पर सही से नहीं पढ़ पाते हैं, बहुत सारी गलतियाँ करते हैं। तो ये सब पढ़ने को तो ये सब बताऊँगा कि यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा। और आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर गोल दायरा है, यानी आयत मुकम्मल हो गई। और यहाँ पर देखें यहाँ पर तशदीद है, उसके ऊपर एक पेश है। यहाँ पर कैसे वक्फ करेंगे या नहीं करेंगे, करेंगे तो किस तरह करेंगे, इसके बारे में आपको बताएंगे अब। इसी तरह आप यहाँ पर देखें, ये जो लफ्ज़ है इसको बाद लोग सही से नहीं पढ़ पाते हैं, क्या गलती करते हैं ये बताऊँगा। यहाँ पर पढ़ने का तरीका आपको बताऊँगा। यहाँ पर देखें आयत मुकम्मल हो गई, उसके ऊपर ला है। यहाँ पर देखें एक मद भी है, यहाँ पर मुशद्दद है। यहाँ पर देखें तो यहाँ पर कैसे पढ़ना है इसके बारे में आपको बताऊँगा। बस आप लोग जो इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा भी आप बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे आज के इस वीडियो से। तो चलिए हम अपना सबक शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है 16वें पारे का 13वां रुकू है और आयत नंबर 89 89 तक हम इससे पहले वाले वीडियो में पढ़ चुके थे। आज हमें इसके आगे पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द क़ाल लहुम हारून मिन क़ब्ल। यहाँ पर देखें काफ हुरूफ़ मुश्तालिया, इसको मोटा पढ़ेंगे, दाल में कलकला करेंगे। यहाँ पर देखें काफ को मोटा पढ़ेंगे, यहाँ अलिफ मद्दा है, इसको खींचेंगे। क़ाला, लाम को नहीं खींचेंगे क्योंकि लाम मुतहर्रिक है। यहाँ पर देखें हा को खींचेंगे, ये वाव मद्दा है, इसको खींचेंगे। हारूनु, देखिए हारूनु, नून को नहीं खींचेंगे, नून मुतहर्रिक है। लहुम हारूनु मिन क़ब्लु या क़ौमि इन्नमा फुतिनतुम बिह। अब आपने गौर किया होगा कि हमने यहाँ पर भी गुन्ना किया और यहाँ पर भी गुन्ना किया, यहाँ पर भी गुन्ना किया और यहाँ पर भी। तो यहाँ पर कौन सा कायदा लगेगा? यहाँ पर देखें नून साकिन के बाद क़ाफ है, यहाँ पर इख्फ़ा का कायदा लगेगा। यहाँ नून मुशद्दद है इसलिए यहाँ पर गुन्ना होगा। यहाँ नून साकिन के बाद ता है तो यहाँ पर इख्फ़ा होगा। यहाँ मीम साकिन के बाद बा है तो यहाँ पर इख्फ़ाए शफ़वी होगा। अब हो सकता है कुछ नए लोगों ने हमारे वीडियो को ज्वाइन किया हो, जिन्हें समझ में ना आ रहा हो कि ये इजहार क्या है, इख्फ़ा क्या है, इख्फ़ाए शफ़वी क्या है। तो अगर आप लोग ये सब जानना चाहते हैं तो आप इस सीरीज़ को पार्ट 1 से देखें, शुरू से आप पढ़ें। और ख़ास करके जो शुरू में हमने मदनी कायदा पढ़ाया है आप उसे पढ़ लें, उसके बाद आप कुरान पाक पढ़ेंगे तो आपके समझ में ये सब आएगा। वलक़द क़ाल लहुम हारून मिन क़ब्लु या क़ौमि इन्नमा फुतिनतुम बिह। यहाँ वक्फ़ करेंगे तो खड़ी ज़ेर को यहाँ वक्फ़ करेंगे तो खड़ी ज़ेर को जो है साकिन कर देंगे, बिह पढ़ेंगे। व इन्न रब्बकुमुर रहमानु फत्तबिऊनी। देखिए रब्बकुमुर, रा को पुर पढ़ेंगे, यहाँ पर देखेंगे रा को मोटा करेंगे, बा को खूब जमाव के साथ, अब इस मीम को इस रा से मिलाएंगे। रब्बकुमुर रहमानु फत्तबिऊनी। यहाँ पर देखें वाव मद्दा है, यहाँ पर या मद्दा है। फत्तबिऊनी व अतीऊ अमरी। देखिए वह अती, यत्वा को मोटा पढ़ेंगे। वह अतीऊ अमरी। क़ालू लन नबरह अलैहि आकिफीन हत्ता। यहाँ देखिए लन नबरह, यहाँ पर इदगाम का कायदा लगेगा। यहाँ पर देखें आइन है, यहाँ पर भी आइन है, इसका हम ख़ास ख्याल करेंगे। लन नबरह अलैहि आकिफीन हत्ता यरजिअ इलैना मूसा। यरजिअ इलैना मूसा। क़ाल या हारून मा मनअक इज़ रअयतहुम ضلوا
دیکھیں یہاں پر گول دائرہ بھی ہے اور آگے اس کے اوپر لا بھی ہے، تو یہاں پر وقف کریں یا نہ کریں؟ تو دیکھیں اس میں وقف کرنے میں اختلاف ہے، یعنی آپ یہاں وقف کریں گے تو اس کو ولو پڑھیں گے، اور اگر آپ ملا کر پڑھیں گے تو پھر مد منفصل ہوگا، کیونکہ دیکھیں واو مدہ کے بعد حمزہ ہے، تو یہاں پر کھینچیں گے ہم، یہاں جب ملا کر پڑھیں گے تو جیسے منعک اذ رأیتہم ضلوا الا تتبعن افعصیت امری قال یا ابن ام لا تأخذ. یہاں پر دیکھیں قال یا ابن ام، یہ واو نہیں پڑھیں گے، اس حمزہ کو پڑھیں گے، یا با زبر یب، نون زبر نا، یبن، حمزہ میم پیش ام، یبن ام، میم زبر ما، یبن ام، میم مشدد ہے، اس میں غنہ کریں گے. قال یا ابن ام لا تأخذ بلحیتی ولا برأسی. دیکھیں بلحیتی ولا برأسی، یہ حمزہ ساکنہ ہے، جھٹکا ہوگا، را کو موٹا پڑھیں گے، یا مدہ کو کھینچیں گے. برأسی انی خشیت ان تقول فرقت بین بنی، ان تقول فرقت بین بنی اسرائیل ولم ترقب قولی قال فما خطبک یا سامری. یہاں پر دیکھیں آپ، ہم نے وقف کیا کیسے، یا سامری، اس تشدید کو باقی رکھیں گے، اس پیش کو ساکن کر دیں گے، یا سامری، اس طرح ہم یہاں وقف کریں گے. یہاں دیکھیں خطا ہے، خط دونوں کو موٹا پڑھیں گے، خطبک قال فما خطبک یا سامری قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضه. یہاں پر دیکھیں یبصروا به فقبض، دیکھیں فقبضت قبضه، فقبضت قبضة من اثر الرسول. دیکھیں یہاں پر ادغام ہوگا، تنوین کے بعد میم ہے، یہاں پر من اثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس. یہاں پر جو سواد ہے وقف مرخص کی علامت ہے، یہاں پر ملا کر پڑھنا چاہیے، لیکن اگر آپ کی سانس یہاں ٹوٹ جاتی ہے تو آپ کو یہاں پر اعادہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا لَّن تُخْلَفَهُ وَانظُرْ إِلَىٰ إِلَٰهِكَ الَّذِي ظَلْتَ عَلَيْهِ عَاكِفًا لَنُحَرِّقَنَّهُ ثُمَّ لَنَنسِفَنَّهُ فِي الْيَمِّ نَسْفًا. اب آپ نے غور کیا ہوگا، اب آپ لوگوں نے غور کیا ہوگا کہ میں نے کس طرح پڑھا. آپ اس پہ ایک ایک چیز پر غور کریں، جیسے سنیں لَنُحَرِّقَنَّهُ ثُمَّ، دیکھیں یہاں پر غنہ کریں گے، یہاں پر دیکھیں یہاں جو ہا کو نرمی سے ادا کریں گے، را مشدد ہے، اس کو دو بار پڑھیں گے، قاف کو موٹا پڑھیں گے، نون میں غنہ کریں گے اور اس الٹا پیش کو کھینچیں گے، یہاں میم میں غنہ کریں گے، یہاں پر بھی غنہ کریں گے، یہاں پر بھی دیکھیں غنہ کریں گے. آپ سنیں غور سے کیسے پڑھیں گے اس کو، لَنُحَرِّقَنَّهُ ثُمَّ لَنَنسِفَنَّهُ فِي الْيَمِّ نَسْفًا إِنَّمَا إِلَٰهُكُمُ اللَّهُ الَّذِي لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ. یہاں پر دیکھیں انما الہکم اللہ، اس کو موٹا پڑھیں گے کیونکہ اس میں جلال سے پہلے پیش ہے. اب جب یہاں سے پڑھیں گے تو اس الف پر زبر لگائیں گے، اس کو پڑھیں گے اللہ، اللہ الذی لا الہ الا ہو وسع کل شیء علما کذالک نقص علیک من انباء ما قد سبق. یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے اوپر چھوٹا سا میم ہے، تو یہ کیوں ہے؟ کیونکہ نون ساکن کے بعد یہاں پر با ہے، تو یہاں پر ہوگا اقلاب. اس نون کو ہم اس میم سے بدل کر پڑھیں گے، اس نون ساکن کو، اس کو پڑھیں گے من انباء ما قد سبق.
وَقَدْ آتَيْنَاكَ مِن لَّدُنَّا ذِكْرًا. یہاں پر دیکھیں مِن لَّدُنَّا، یہاں پر ادغام ہوگا مِن لَّدُنَّا ذِکْرًا. یہاں وقف کریں گے تو دو زبر کو ہم الف سے بدلیں گے، ذِکْرًا پڑھیں گے. یہاں پر دیکھیں گول دائرہ بھی ہے، جیم بھی ہے، صلے بھی ہے، تو یہاں پر وقف کر سکتے ہیں. یہاں پر آپ وقف کریں گے تو ذِکْرًا پڑھیں گے. من اعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا. تو یہاں پر دیکھیں آیت کے اوپر لا ہے، تو یہاں پر رکنے نہ رکنے میں اختلاف ہے. مطلب آپ یہاں رکیں گے تو وزرا پڑھیں، اور جب ملائیں گے تو وزرن خالدین پڑھیں گے، کیونکہ یہاں پر دیکھیں تنوین کے بعد خا ہے، پھر یہاں پر اظہار کا قاعدہ لگے گا. خالدین فیہ وساء لہم یوم القیامت حملا. یہاں پر دیکھیں گول دائرہ ہے، لا ہے، تو یہاں پر بھی آپ رک سکتے ہیں. تو یہاں پر بھی دیکھیں گول دائرہ ہے اور لا ہے، تو یہاں جب وقف کریں گے تو اس کو حملا پڑھیں گے، اور ملائیں گے تو حملین، پھر یہاں پر ادغام کریں گے. یوم ینفخ فی الصور ونحشر المجرمین المجرمین یومئذ زرقا. یہاں پر دیکھیں تنوین کے بعد ذات، تو یہاں پر اخفا کریں گے. وقف کریں گے تو زرقا پڑھیں گے، اور ملائیں گے تو زرقین پڑھیں گے، کیونکہ یہاں پر تنوین کے بعد یا ہے تو یہاں پر ادغام کا قاعدہ لگے گا. اب یہاں پر دیکھیں وقف ہے، گول دائرہ بھی ہے، صلے بھی ہے، جیم بھی ہے، تو یہاں پر جو ہے آپ وقف کریں. آپ یہاں پر وقف کریں گے تو زرقا پڑھیں گے. یتخافتون بینہم ان لبثتم. دیکھیں ان لبثتم، اس کو پڑھیں گے ال. یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد لام، یہاں پر ادغام ہوگا، یہاں پر ثا ہے. ان لبثتم الا عشرا نحن اعلم بما يقولون اذ يقول امثلهم طریقة ان لبثتم الا یوما. دیکھیں امثلهم طریقتن، دیکھیں طا ہے، را یہاں پر قاف ہے، طریقتن ان لبثتم الا یوما. صدق اللہ العظیم. تو یہ ہمارا 14واں رکوع الحمدللہ مکمل ہو گیا. آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں، اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے. جب تک آپ لوگ اس کو اچھے سے پڑھیں، یاد کریں. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.